अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मुस्लिम लीग नून दावा कर रही है कि हमारे पास अक्सरियत है और इस अक्सरियत के बावजूद मुस्लिम लीग नून की क़यादत हो, उनके कारकुनान हो, सभी के मुंह लटके हुए हैं। रात से मुस्लिम लीग नून सोशल मीडिया पर बाकायदा रोने वाली वीडियोस और तस्वीर पोस्ट कर रहे हैं। लग रहा है जैसे मियां नवाज शरीफ के साथ बड़ा जुल्म हो गया है। हालांकि नवाज शरीफ ने अपने भाई को वजीर आजम बनवा दिया है और अपनी बेटी को पंजाब का वजीर आला बना दिया है। मियां साहब को और क्या चाहिए? ये अलग बात है, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि मियां साहब पूरी ताकत के साथ आ रहे हैं, कोई चीज उनके रास्ते में रुकावट नहीं बन सकती। अब वो ये जरूर कह सकते हैं कि मियां साहब जा रहे हैं, वापस जा रहे हैं, पूरी कुव्वत के साथ जा रहे हैं, उनके रास्ते में कोई रुकावट नहीं बन सकती। अब पहला सवाल यह है कि क्या नवाज शरीफ कौमी असम्बली का हलफ उठाएंगे? एन 130 में हार के जो जीता, अगर वो हलफ नहीं उठाते तो फिर डॉक्टर यास्मीन राशिद दोबारा मैदान में आ जाएंगी, फिर गुस्तासब मैदान में आ जाएगा। तो इन दो लोगों ने नवाज शरीफ की सियासत बर्बाद कर दी है। अब नवाज शरीफ ने एक लंदन प्लान बनाया, जिसके साथ भी मिलके बनाया। ये आपने बताना है कि किसके साथ मिलके नवाज शरीफ ने लंदन प्लान बनाया था। उसमें इमरान खान पे कांटा लगवाया गया और कहा गया कि इमरान खान को माइनस किया जाए, इमरान खान को जेल में डाला जाए और तराजू के पलड़े बराबर किए जाएं। अब इमरान माइनस करते करते इमरान खान को आज वो खुद माइनस हो गए हैं। और किन के हाथों माइनस हो गए हैं? अपने भाई के हाथों माइनस हो गए हैं। वो एक शेर है कि खुदा ही मिला ना विसाले सनम, इधर के रहे ना उधर के रहे। तो अब मियां नवाज शरीफ लंदन से तो आ गए, लेकिन बात नहीं बनी। अब नून लीग के लिए दो बुरी खबरें हैं। पहली खबर फैसल वाडा की है। आप जानते हैं कि वो किन के तर्जुमान हैं। रात को शहबाज शरीफ अपनी तरफ से बड़ी अक्सरियत बढ़ाने के लिए कोशिशें करते दिखाई दिए। नंबर तो उनके पास पूरा है। रात को वो फजलुर रहमान के घर गए, उनको मनाने की कोशिश की कि आप हुकूमत में बैठें। इवन फजलुर रहमान भी इस हुकूमत में बैठने को तैयार नहीं है। फजलुर रहमान को भी पता है कि यह सिलसिला लंबा नहीं चलने वाला। बाकी इस हुकूमत का अंदाजा आप कर लीजिए। तो उन्होंने कहा कि हमें नताइज पर तहफुजात हैं। तो इस पर उन्होंने कहा कि हमने मजलिस आमला का इजलास बुलाया है, हम वहां पे ये मामला रखेंगे और जो भी फैसला होगा आपको यानी शहबाज शरीफ को बता देंगे। लेकिन मैं आपको बता देता हूं, जराए ये बता रहे हैं कि फजलुर रहमान भी ऑपोजिशन बेंचेस पर बैठेंगे, वो भी हुकूमत में बैठना नहीं चाहते। वो तहरीक इंसाफ के साथ ऑपोजिशन बेंचों पर होंगे। तो ये बड़ा दिलचस्प मामला होगा। फिर सादिक संजरानी भी फजलुर रहमान से मिलने गए, लेकिन फजलुर रहमान उनका इस्तकबाल करने खुद बाहर नहीं आए और अंदर ही मुलाकात हुई। उन्होंने कहा कि हमारा मैंडेट चोरी किया गया है। अब इस वक्त मुस्लिम लीग नून भी रो रही है, JUI भी रो रही है। मुस्लिम लीग नून के मियां जावेद लतीफ नवाज शरीफ की तस्वीर के सामने खड़े होकर कहते हैं कि हम शर्मिंदा हैं कि हम आपके बयानिए के साथ इंसाफ नहीं कर सके, हम आपके साथ होने वाले जुल्म ज्यादती और ना इंसाफियों का बदला नहीं चुका सके। हम आपके कौम और मुल्क से मोहब्बत, खिदमत और वफाओं के मकरूज हैं। आपके एहसानात का बदला चुकाने का वक्त आया, मगर हमने जाय कर दिया। शायद हम बहसीयत कौम एहसान फरामोश हैं। नहीं, आप कौम पे इल्जाम ना लगाएं, उनके अपने भाई साहब यानी शहबाज शरीफ पर इल्जाम लगाए जिन्होंने उन्हें माइनस किया है। फिर जिनके साथ आपने डीलें की उन्होंने आपको माइनस किया है। आप तो कहते थे कि हमारा काजी आएगा तो हमें इंसाफ मिलेगा, और वो इंसाफ आपको मिला भी। आपकी नाअहलियां खत्म हुई, आपको जिस तरह से प्रोटोकॉल के साथ इंसाफ मिला वो सबके सामने है। फिर आप कहते हैं कि आर्मी चीफ की तैनाती हो गई तो सत्ते खैर हैं 10 साल के लिए। अब आप शिकवा किससे कर रहे हैं? ये बात समझ से बालातर है। फिर इस हुकूमत को आते ही काम महंगा पड़ा है। उसकी एक वजह तो ये है कि ये हुकूमत अवामी मैंडेट पर नहीं खड़ी। हम सबको पता है, और यही बात आज मजहर अब्बास ने अपने मजमून में लिखी कि माइनस इमरान तहरीक इंसाफ इलेक्शन हुआ, मगर माइनस इमरान और तहरीक इंसाफ इलेक्शन हुआ मगर नताइज प्रो तहरीक निकल आए। इसी को कहते हैं कि जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है। अब जितनी जल्दी हम इसे कबूल कर लें उतना ही इस निजाम के लिए बेहतर है। दर हकीकत इसको तस्लीम नहीं किया गया, और तस्लीम किस तरीके से नहीं किया गया? आज अंसार अब्बासी की खबर है कि अगर जमात इस्लामी या MWM का हिस्सा भी तहरीक इंसाफ बन जाए तो उसके बावजूद भी असम्बली की मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ को नहीं मिलेंगी।
اس کی وجہ بڑی سادہ ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ نے جان بوجھ کر پاکستان کی جمہوریت کو قتل کرتے ہوئے تحریک انصاف سے بلے کا نشان چھینا، اور یہ نشستیں تحریک انصاف سے بلے کا نشان چھین جانے کی بدولت انہیں نہیں ملیں گی، اور یہ دوسری جماعتوں کو ملیں گی، تو یوں ان کو حکومت بنانے میں آسانی رہے گی۔ اب آپ جب یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ حکومت بن رہی ہے تو قاضی فائز عیسیٰ کو مت بھولیے گا، اور یاد رکھیے گا اس حکومت کو بنانے میں ان کا بہت بڑا کردار ہے۔ دوسری جانب فیصل واڈا، انہوں نے کہا تھا کہ مسلم لیگ نون کی 80 سے کم سیٹیں ہوں گی، 80 سے کم سیٹیں ہیں۔ اب فیصل واڈا اگلی بات کر رہے ہیں۔ فیصل واڈا کہتے ہیں کہ اگر شہباز شریف کی سربراہی کے اندر یہ حکومت بن رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کا یہ آخری اقتدار ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ پی پی سارا جوس نکال کر سارے آئینی عہدے لے جائے گی اور ملبہ نون لیگ پر گرے گا۔ پھر اس سے بھی زیادہ خطرناک بات وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت 1.5 سال سے زیادہ نہیں چلے گی اور 1.5 سال بعد آپ کو دوبارہ الیکشن ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ یہ فیصل واڈا کا کلیم ہے۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو اتنی محنت آپ نے کی ہے، یہ جو عوامی مینڈیٹ کے ساتھ آپ نے کھلواڑ کیا ہے، آپ کے پلے کیا رہا، آپ کو ملا کیا؟ یہ ایک دلچسپ پہلو ہے۔ دوسری طرف تحریک انصاف نے کیا کیا ہے؟ ایک ایسی خبر جو شاید آپ کو عجیب لگے کہ کیسی خبر ہے، بتایا گیا ہے کہ مریم اورنگزیب کو وزیر خارجہ بنایا جا رہا ہے۔ اب مریم نواز شریف کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنایا گیا ہے، اور مریم اورنگزیب کیسی وزیر خارجہ ہوں گی یہ آپ نے مجھے ضرور کامنٹس میں بتانا ہے، میں آپ کی رائے جاننا چاہتا ہوں۔ مجھے رات سے اس دعوے پر یقین نہیں ہو رہا۔ اب تحریک انصاف نے ان کے لیے کیا کیا ہے؟ عمر ایوب جو جنرل سیکرٹری ہیں تحریک انصاف کے، انہوں نے رات ایک اور بات کی۔ ایک جانب تحریک انصاف کے بیرسٹر گوہر کہہ رہے ہیں کہ 40 50 کروڑ تک کی آفرز ہو رہی ہیں ہمارے لوگوں کو کہ آپ ہمارے ساتھ مل جائیں۔ اب عمر ایوب یہ کہتے ہیں کہ اگلے 48 گھنٹوں میں ہماری اکثریت ہوگی، اور ان کے بقول ہمارا وزیر اعظم آنے والا ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب بھی ہمارا آئے گا، آپ دیکھتے جائیں اگلے 20 دنوں میں ہماری حکومتیں بن جائیں گی۔ اب یہ بہت بڑی خبر ہے، لیکن پھر ایک بنیادی سوال ہے، ہر خبر ہر دعوے کو آپ سر پہ اٹھا کے بھاگنا نہیں شروع کر دیتے کہ اس نے کہہ دیا تو ویسا ہی ہوگا۔ سوال یہ بنتا ہے کہ آخر آپ یہ دعویٰ کس بنیاد پر کر رہے ہیں؟ آپ کو تو وہ مخصوص نشستیں بھی دینے کو تیار نہیں ہے، تو آپ کس طریقے سے یہ نمبر پورا کر کے پنجاب میں حکومت بنائیں گے، اور وفاق میں بھی؟ پنجاب کو لے کے ایک بڑی بات ہمارے سامنے ہے، مثلا مریم نواز شریف وزیر اعلیٰ بنی ہے تو کوئی تنقید نہیں کر رہا، شریف خاندان نے ایک بار پھر ریوڑیاں اپنے ہی گھر میں بانٹ لی ہیں، لیکن آج جنگ اخبار کے پہلے صفحے پر علی امین گنڈا پور کے خلاف ایک تضحیک آمیز قسم کی تنقیدی رپورٹ جاری کی گئی ہے، اور اس میں یہ پیغام دیا گیا ہے کہ علی امین گنڈا پور کی نامزدگی اسٹیبلشمنٹ اور مخالفین کو مزاحمت کا واضح پیغام ہے۔ علی امین گنڈا پور عمران خان کے پر اعتماد اور ہارڈ لائنر ساتھی ہیں، وہ مزاحمت کو ترجیح دیں گے۔ ان کا خیال یہ ہے کہ اس سے محاذ آرائی بڑھنے کا خدشہ ہے۔ ایک بات بڑی سادہ ہے، آپ جو ساری باتیں کر رہے ہیں، اگر یہ مزاحمت یا کوئی محاذ آرائی ہے تو کیا یہ تحریک انصاف نے شروع کی ہے، یا آپ ان پر پچھلے 2 سالوں میں جو ظلم ہوتا ہم نے دیکھا ہے اس پر بھی کوئی بات کریں گے، یا آپ نے تحریک انصاف کو ہی صرف رگیدنا ہے؟ پھر علی امین گنڈا پور پر کون سا جرم ثابت ہو گیا جو آپ اس کی مخالفت کر رہے ہیں؟ کیا علی امین گنڈا پور کو اس کی قوم کے لوگوں نے منتخب نہیں کیا؟ کیا پاکستان تحریک انصاف کے صدر ہونے کے بعد تحریک انصاف نے وہاں سے کلین سویپ نہیں کیا ایک طرح سے خیبر پختونخوا سے؟ تو خیبر پختونخوا کے لوگوں کو جب اعتراض نہیں ہے تو آپ کیوں کر رہے ہیں؟ پھر کیا نواز شریف کو مریم نواز کی ایکسپرٹ ہیں جو پنجاب میں لا کر بٹھا دی گئی ہیں؟ کیا مریم نواز نے کوئی بہت اچھے کام کیے ہوئے ہیں جو ہم ان کی تعریف کریں؟ آخر وجہ کیا ہے؟ کیونکہ کے پی کے میں ایک تگڑا آدمی آ گیا، اور تگڑا آدمی آنے سے پریشانی بڑھے گی، اس لیے سبھی نے اس کو نشانے پر لے لیا ہے۔ اب مریم نواز کے لیے پنجاب میں سرپرائز کیا ہے؟ سرپرائز یہ ہے کہ وہ مد مقابل تھی اور ان کو الیکشن سے ناک آؤٹ کیا گیا۔ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں صنم جاوید کو مریم نواز کے مقابلے میں اپوزیشن لیڈر بنا دیا جائے، اور پھر مریم نواز کو سمجھ آئے گی کہ پنجاب اسمبلی چلانی کیسے ہے۔ یہ بڑا دلچسپ قسم کا پہلو ہے، لیکن اب اس میں پرابلمز آ رہی ہیں۔ پرابلمز یہ ہے کہ ریزرو سیٹیں حاصل کرنی پڑیں گی۔ اگر ریزرو سیٹیں آ جائیں تو پھر صنم جاوید نمبر 1 پر پنجاب کے اندر ایم پی اے بن کے آئیں گی، لیکن اگر ریزرو سیٹیں نہیں ملتی
تو پھر اس پر پرابلم ہوگی۔ اب مریم نواز NA 119 سے سیٹ چھوڑیں گی، اطلاعات آ رہی ہے کہ اس پر رانا ثناءاللہ یا خواجہ سعد رفیق کو الیکشن لڑوا کے جتوایا جائے گا۔ اب جتوا سکیں گے یا نہیں یہ ایک الگ بات ہے۔ پھر شہباز شریف کی صوبائی اسمبلی کی سیٹ پر شاید رانا ثناءاللہ کو پنجاب میں الیکشن لڑوایا جائے گا۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس تھیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔